नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक हैं? आज हम आपसे बात करेंगे इशा की नमाज की रकतों के बारे में। तो इशा की जो 17 रकतें हमारे यहाँ मशहूर हैं, ये मैं शुरू से बचपन से ही मैं इस तजस्सुस में रहा और इस तरद्दुद में था। ये बात बार बार दिमाग में आती थी कि एक शख्स सारा दिन काम काज करने के बाद वो जब हम उसको बताते हैं कि भाई आपने अब 17 रकतें पढ़नी हैं, तो हमारे यहाँ ये मशहूर है कि हमने इतनी रकतें हैं जी, ज़ोहर की कितनी रकतें हैं, हम रकतों के नाम अलग अलग रख दिए हैं कि ये 4 रकतें फ़र्ज़ हैं, 2 सुन्नत हैं, 4 सुन्नत हैं और 2 ये हैं और वो हैं। अब इनकी तफसील को हम नहीं जानते, ना कोई शख्स ये समझता है, ना जानना चाहता है, ना बताया जाता है कि भाई ये रकतें जो हैं, आप देखें आपने कौन सी नमाज जो है वो आप पर फ़र्ज़ है, फ़र्ज़ का नाम पता है और उसकी आगे अहमियत का अंदाज़ा नहीं है कि फ़र्ज़ अदा करने की सूरत में आप बरी ज़िम्मा हो जाएंगे। गोया कि अगर आपने 2 फ़र्ज़ जो फजर के 2 फ़र्ज़, ज़ोहर के 4 फ़र्ज़, असर के 4 फ़र्ज़, मगरिब के 3 फ़र्ज़ और इशा के 4 फ़र्ज़ पढ़ लिए। असल में ये वो नमाजें हैं, ये वो रकातें हैं, या ये वो नमाज है जो सरकार दो आलम मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन रकअतों की जमाअत करवाई मस्जिद में आकर। उससे पहले आप जितनी रकतें नवाफिल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हर वक़्त नफल अदा फरमाते थे, तो नफल का मतलब पहले मालूम होना चाहिए और उसके बाद फिर अब यहाँ पे मसलन इशा की नमाज की चूँकि हम अभी बात कर रहे हैं, फ़र्ज़, वाजिब, सुन्नत, मुस्ताहब पे इंशाल्लाह अलग से डिटेल से बात करेंगे कि वो क्या होता है और क्या नहीं होता। तो अच्छा, अब इशा की जब नमाज की हम रकतों का पता चलता है तो बंदा वहीं पे ढेर हो जाता है कि वो थका हुआ होता है काम का, ऐसे वो सोचता है कि अच्छा यार चलो ये बस कल पढ़ लूँगा, कल से शुरू करूँगा। जो शौक़ भी होता है, एहसास भी होता है, लगन भी होती है, मोहब्बत भी होती है, चाहत भी होती है, एहसास फ़र्ज़ भी होता है और एहसास खौफ भी होता है कि मेरा रब मुझसे चाहता है कि मैं उसकी बारगाह में सजदा रेज़ हो जाऊँ। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सजदा रेज़ी की है अपने रब के हुजूर में और हमें ये हुक्म दिया है, हमारी ये तरबियत फरमाई है, हमें ये नसीहत फरमाई है, अपनी सुन्नत से हमें बताया। तो उसके नतीजे में चाहने के बावजूद वो नहीं कर पाता, क्योंकि वो उसके अंदर वो एक सुस्ती और काहली सी भी बाज़ दफ़ा होती है। तो हमें दीन के अंदर वो बात हमें जिस तरह है हमें वैसे ही बतानी चाहिए। पहली तो बात ये है, हम ये जो खुद से मसलहत अंगेज़ी शुरू कर देते हैं, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी जगह पर भी ये नहीं फरमाया कि ये 17 रकतें इशा की नमाज की हैं तो आप ये पढ़ो। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ कोई ऐसी बात मंसूब नहीं है, तो फिर आप अवाम के लिए दीन तो सहूलत और आसानी का नाम है, तो इस दीन को सहूलत और आसानी पैदा करने के लिए आप वो बात बताएं जो जैसे है। तो उस खौफ में फिर वो बंदा रह जाता है, वो फ़र्ज़ भी अदा नहीं कर पाता। अब अगर हम हर बात को खोल कर तफसील से उसको बता दें कि ये जो आपने पढ़ने वाली जो आपकी नमाज है वो फ़र्ज़ हैं 4, आपकी 4 फ़र्ज़ अगर आप अदा कर लेंगे तो आपकी इशा की नमाज अदा हो जाएगी। गोया आप अल्लाह के फ़र्ज़ को अदा करने में कामयाब हो गए और अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से जो आपका मुआख़ज़ा होने का आपको डर है कि भाई आपने नमाज नहीं पढ़ी, तो वो आपके फ़र्ज़ अदा हो गए। अब है आपकी आगे जो आप अपना, जैसे हम बैंक बैलेंस बढ़ाने की कोशिश करते हैं, हम चाहते हैं कि हमारी कमाई में, हमारी आमदन में, हमारी बचत में, जैसे बचत वाली स्कीमों में हम इन्वेस्ट करते हैं, इस तरह ये हमारी बचत, सेविंग। तो जो फ़र्ज़ है वो कंपल्सिव है, वो हमने करना ही करना है। अगर वो हमने अदा कर लिया तो गोया हम बरी हो गए।
اور ہمارا جو وہ ہو گیا بیلنس شیٹ 0 ہو گئی. اب ہم اس کو بڑھانا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا اضافہ ہو جائے ہماری نیکیوں میں، نیکیوں کا جو بینک بیلنس ہے وہ ہمارا بڑھ جائے. تو اس کے لیے پھر اگر آپ کے پاس ہمت ہے، فرصت ہے، شوق ہے، چاہت ہے تو ہمت کریں. تو ہمت کرنے کے ساتھ آپ 4 سنتیں پہلے پڑھ لیں، اچھی بات ہے، آپ کی نیکیوں میں اضافہ ہو جائے گا. آپ اللہ کی بارگاہ میں 8 دفعہ سجدہ کر لیں گے 4 رکعتوں میں، اور 4 رکوع کر لیں گے، 4 قیام آپ کے ہو جائیں گے، اور اس میں دعائیں ہو جائیں گی، اس میں قرات ہوگی. یہ ساری آپ کی نیکیاں ہیں، عبادت ہے. اس کے بعد فرض ادا کرنے کے بعد بری تو ہو گئے، آپ فرض سے فارغ ہو گئے. اب آپ چاہیں تو 2 رکعتیں اور پڑھ لیں، 2 سنتیں پڑھ لیں، اس کے بعد 2 نوافل بھی پڑھ لیں. اچھا، وطر کی جو نماز ہے وہ رات کی آخری نماز ہے. وطر جو ہے یہ رات کی آخری نماز ہے. آخری نماز سے مراد یہ ہے کہ وطر ادا کرنے کے بعد پھر فجر کی نماز، چونکہ یہ رات کے آخری حصے میں پڑھی جاتی ہے. تو وطر 1 بھی ہے، 3 بھی ہے، 5 بھی ہے. وہ رکعتیں ہیں کہ وہ 2 رکعتیں پڑھ کے سلام پھیر دیا، لیکن وطر جو ایک ہی ادا کریں گے، اکیلا ہی پڑھیں گے آپ. یہ بھی روایات میں آتا ہے اور اکٹھا بھی آتا ہے. جیسے کہ ہمارے اہل سنت کا جو احناف کا جو طریقہ کار ہے، ہم اس روایت پر عمل کرتے ہیں جس میں ہم اکٹھی ہی پڑھ لیتے ہیں، سلام بیچ میں نہیں پھرتے. رکعتیں 3 ہی ہوتے ہیں، 3 ہم پڑھتے ہیں، 3 دوسرے جو مکاتب فکر ہے وہ بھی پڑھتے ہیں. لیکن فرق صرف یہ ہے کہ وہ سلام پھیر دیتے ہیں، ہم سلام نہیں پھیرتے. تو یہ کوئی ایسی چیزیں نہیں ہیں کہ ان سے جو ہم اختلافات میں پڑ جائیں یا آپس میں کسی قسم کی ٹسل بازی شروع کر دیں. اور اسی طرح یہ آپ اس کو سمجھائیں نمازی کو، یہ علماء کا کام ہے. میں تو آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، اگر علماء سن رہے ہیں تو بھی کہ بھائی اس کو آپ اس کو اس کی طرف لے کے آئیں. جب اس کو پتہ ہوگا کہ 4، اب ایک تو انسانی نفسیات کے حساب سے ایک بندہ 17 رکعتوں کا سن کے ہی بیٹھ جاتا ہے، اٹھتا ہی نہیں، وہ وضو ہی نہیں کرتا، نماز ہی نہیں پڑھتا. جب اس کو یہ پتا ہوگا کہ میں 4 پڑھ کے میں فارغ ہو جاؤں گا، 4 رکعتیں سے بھی میرا ادا کرنے سے بھی میرا جو ہے وہ فرض ادا ہو جائے گا، اور میری حاضری لگ جائے گی بارگاہ الوہیت میں، اور میں سجدہ ریز ہو جاؤں گا، اور میرا رب جو ہے وہ میرا اس نے جو مجھ پر فرض کیا ہے وہ میں ادا کر لوں گا. تو وہ اٹھے گا، اٹھ کے چلو یار 4 ہی رکھتے ہی تو ہیں، 4 منٹ میں 5 منٹ میں وہ پڑھ لے گا. تو اس طرح اس کو ایک ترغیب ہو جائے گی، وہ پڑھ بھی لے گا. اچھا، جب وہ وضو کر کے اور آ گیا مصلی پہ تو پھر وہ سوچے گا کہ چلو یار 2 رکعتیں اور پڑھ لیتے ہیں، سنت بھی پڑھ لیتے ہیں اور وتر بھی پڑھ لیتے ہیں. تو یہ پھر وہ اس کی طرف آ جائے. تو جس طرح یہ رکعتوں کی پیکیج بنا کے دیا ہوا ہے، اس طرح بتا کر. اور اچھا، نوافل کا جو فلسفہ ہے وہ ایک الگ، اس کے بارے میں انشاءاللہ تعالی ہم تفصیل سے بات کریں گے. تو فی الحال یہ ہے کہ اگر 4 فرض اور وتر بھی آپ پڑھ لیتے ہیں تو آپ کی نماز ہو جائے گی. تو اس میں کوئی وہ ایسی بات نہیں ہے. ایک طرف آپ کچھ بھی نہیں پڑھ رہے، ایک طرف 1 رکعت بھی نہیں پڑھ رہے، فرض ہی چھوٹ گیا آپ کا، آپ نفل کو بچاتے بچاتے، سنتوں کو بچاتے بچاتے فرض سے بھی محروم ہو جاتے. یہ والا رویہ ٹھیک ہے یا یہ ٹھیک ہے کہ چلو آپ فرض ادا کر لیں، چلو سنت نوافل. اس طرح اس کو انسان کو ایک اس کے اندر سہولت انسان، آپ کو پتہ ہے ہر انسان سہولت ہر قدم پہ چاہتا ہے. تو سہولت، دین بھی سہولت کا نام ہے، آسانی کا نام ہے. تو دین میں سہولت پیدا کرنی چاہیے، آسانیاں تقسیم کرنی چاہیے، نہ یہ کہ کوئی ایسا مشکل کر کے اور بنا کے دیا جائے. جو مشکل تو وہ اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا. تو جب اللہ تعالیٰ ہی کسی انسان کو مکلف نہیں کرتا تو پھر ہمارے حضرات کو مکلف کرنے کی کیا ضرورت ہے. ہاں، وہ لوگ جو عبادت کے شوقین ہیں، عبادات کے شائق ہیں، نوافل کے شائق ہیں، وہ تو چاہے تو وہ تو جتنے مرضی نوافل پڑھ لیں. لیکن ایک عام آدمی کی سطح پر ہمیں مسجد میں نمازیوں کی تعداد کو بڑھانے کے لیے، نماز کی طرف لانے کے لیے سہولت والا انداز اختیار کرنا پڑے گا. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ ہم مزید تفصیل سے بات کرتے رہیں گے، کیونکہ یہ بہت کمپریہنسو اور بہت ڈیٹیل سبجیکٹس ہیں اور الگ الگ ان کو انشاءاللہ تعالیٰ. تو
اللہ تعالیٰ ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، اس کو شیئر کر دیں اور اس کو لائک بھی کر دیں۔ شیئر اس لیے کر دیں تاکہ دوسرے لوگوں تک بھی یہ مسائل کی باتیں پہنچ جائیں، اور آپ کے لیے صدقہ جاری ہو جائے، ہمارے لیے بھی صدقہ جاری ہو۔ والسلام علی من اتبع الہدی۔